بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی منزل میں اترتے تھے تو زہر کی نماز پڑھنے سے پہلے وہاں سے کوچ نہ فرماتے تھے ایک آدمی نے کہا اگرچہ سورج سر پر ہوتا فرمایا اگرچہ سورج سر پر ہوتا جی السلام علیکم ناظرین و حاضرین ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آیات کے ترجمے اور بیان آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے اب میں حدیث نبی نبوی پہ آیا ہوں تو امید ہے آپ سب ہیں ریڈی سے ہوں گے اپنا بہت خیال رکھیے گا تو پہلے شروع کرتے ہیں اس کا ریفرنس دے دوں کہ نسائی کی حدیث نمبر 499 ہے اور یہ اوقات نماز سے متعلق احکام و مسائل کے حوالے سے صحیح حدیث ہے ٹھیک ہے صحیح حدیث یہ اوتھینٹک حدیث ہوتی ہے تو یہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی منظر میں اترتے تھے زور کی نماز پڑھنے سے پہلے وہاں سے نہ فرماتے تھے یعنی کہ آپ کسی بھی جگہ پہ چلے جاتے تھے دن کے ٹائم میں فجر کے بعد کہیں پہ بھی یعنی کہ کسی پہاڑی سے نیچے اتر گئے کسی وادی میں چلے گئے یہاں یعنی پہ یہی بتایا جا رہا ہے کہ کسی منزل میں اترتے تھے یعنی کہ کسی آ, آپ کہہ لیں کسی ڈیسٹینیشن پر پہ پہنچتے تھے منزل مطلب ڈیسٹینیشن ہی ہوتی ہے یا یعنی کسی جگہ پر پہ پہنچتے تھے تو زور کی نماز پڑھے بغیر وہاں سے کوچ نہیں کرتے تھے یعنی کہ وہاں پہ جا کے ٹھہرتے تھے زور کی نماز پڑھے بغیر آگے سفر نہیں کرتے تھے ایک آدمی نے اس پہ پوچھا اگرچہ سورج سر پر ہوتا اگرچہ سورج سر پر ہوتا تو آپ نے فرمایا جی بالکل اگرچہ سورج سر پر ہوتا یعنی کہ سخت گرمی بھی ہوتی تو زور نماز پڑھے بغیر نہیں جاتے تھے کیونکہ کئی دفعہ آپ لوگ ہم لوگ بھی یہ کر لیتے ہیں جی کہ بہت دور گئے ہوئے ہیں تو جی سورج اب ڈل جائے تو پھر ہی جائیں گے لیکن اس میں یہ واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ نماز سے متعلق عمل بہت ضروری ہے اور جہاں کہیں بھی ہو جاتے تھے زور کی نماز پڑھے بغیر آگے نہیں کانٹینیو کرتے تھے تو ہمیں بھی اسی طرح کرنا چاہیے اگر کر ہم سفر کی حالت میں ہوں تو دور کا سفر ہو تو حدیث پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ عمل کرنا چاہیے کہ زور کی نماز تک قیام کریں اس کو پڑھائی بغیر آگے سفر کنٹینیو نہ کریں تو یہ حدیث کا تجرمہ تھا یہ آپ کو پسند آیا ہوگا ریفرنس کے ساتھ تھا تو آگے چلتے ہیں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی